ਹੁਣ ਦੱਸ ਨਾ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਥੀਏ ਦਾ ਚਾਚਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਦੇ ਅਸਾਂ ਰੋਟੀ ਖਾਸੂ ਤੂੰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਨਾ ਬਸ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਭੇਜਤਾ ਕਿਤੇ ਰੱਖ ਦੇ ڈٹ یار کمال ہے سجا انتظام بہت زیادہ ہے جلدی والا چنگا انتظام تھیا پہ اصل میں وری پان لا جلدی جلدی پہنچنا تھا بس وال اچانک ویڈیو نہیں بنے تیاری وغیرہ کر دے ڈک شادی دے آ گیا واہ جی واہ ماشاء اللہ جی خوب بڈو بڈو بس کر ماشاء اللہ مایا آ گیا مایا آ گیا روٹی جلدی جلدی کھا گئے بھائی ماشاء اللہ اصا بند کرنے پہ بس اصا کھا گئے بل السلام علیکم دوستو کیسے ہیں آپ تو امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے ویلکم ٹو یو بائی وی لاگ ملک عرفان وی لاگ کے یوٹیوب کے دیکھنے والے معزز دوستوں کو السلام علیکم تو دوستو کیسے ہیں آپ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے تو دوستو جیسا کہ جی میں تو آپ کو پتہ چل سکتا تھا یوٹیوب چینل ملک عرفان وی لاگ بہترین پیارے اچھے اچھے وی لاگ رہتے پائے جی دور ان شاء اللہ آج کا وی لاگ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇ ਸੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਦੱਸੋ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਤੱਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਲੈ ਬੈਲ ਆਇਕਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਕੇ ਲੈ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਆਵੋ ਏ ਆਲਾ ਆਲਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਸਾਡੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਦੱਸੋ ਵੀਡੀਓ ਸਾਡੀ ਅੰਤ ਤੱਕ ਦੇਖੋ ਸਕਿਪ ਨਾ ਕਰੇ ਸੋ ਅਗਰ ਸਕਿਪ ਕਰੇ ਸੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਨਾ ਲੱਗੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਚਟਪਟੀ ਵਲੌਗ ਹੈ ਚਟਪਟਾ ਵਲੌਗ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਦੱਸੋ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਇਆ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੰਜੋਏ ਕਰੇ ਸੋ ਅਸਾਂ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰੇ ਸੋ ਅੱਜ ਰੋਟੀ ਖਾਸੋ ਤਾਂ ਕੁਰੀ ਖਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਦੂਸਰੇ ਬਾਗੇ ਦੇਖ ਲਓ ਯਾਰ ਖਾਸੋ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਰ ਦੂਜਾ ਅਸਾਂ ਤੂੰ ਨਾ ਖਾਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖਾਦਾ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਵਾਲ ਖਾਸੋ ਹਾਂ ਖਿਆਲ ਹੈ ਖਾਸੋ ਖਾਸੋ ਚਲੋ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਲੈ ਖਾਸੋ ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਹੀ ਅੱਜ ਰਾਤ ਕੰਮ ਤਿਆਰ ਥੀ ਗਿਆ تو اتوں لگے کرن جوان تو مکنا تو لگے کرن ماشاء اللہ سے تاکو جدو میں نظر آتا میں اتوں تاکو ویڈیو شوٹ کرنا پہ لیکن ماشاء اللہ یہ دیکھ لو بندے کام تیار کرنے شادی کا پروگرام ٹینٹ شینٹ ہر شے لگ گئی ماشاء اللہ سے زبردست انجوائے ماحول ہے تو باقی ان شاء اللہ تھوڑا نال جڑے دسو یہ سامنے والا شادی والا گھر ہے تو میں رات کی ویڈیو بھی بنی ہے بتی شتی والی تو وہ نال اٹیچ کر دسو باقی ان شاء اللہ نال جڑے دسو یہ جنگ ہیو تری آن تو دکھایا سے ان شاپر لے گئے باقی ان شاء اللہ نال جڑے دسو تو ویڈیو تو پر اچھے اچھے ولاگ اچھے اچھے ویڈیو کھانا آن رہا ہے نا یہ دیکھ ماشاء اللہ سے میرا ایک دوست اگے ہاتھ رکھی گیا ڈانے کو تو ہوں نہیں رکھی نہ پے کیونکہ مال تیار ہے نا روٹی شوٹی پکتی پہ گوشت پکتا پہ ایک ہوں ہاتھ رکھی گئے ماشاء اللہ زوم تو کرتے پے لیکن جی اتنی زوم ہے تو نظر آنا پی پتا سارے ہمسائن کے نال شادی ہے تو میں اصا پہنچے تھے خود پان لاؤ واسطے میں کہ بجلی خالی پیے بند پیے چلو اصا کچھ چار کچھ زمین ساری پی چی سا تر ویگے چار ویگے جی زمین پی چی سا یہ وجہ نال جن کا چینج کرو اتنا کرو تو میں چلو بھائی کچھ کچھ نہ کچھ زمین پی چی تھی بال رونا بھی اصل سینے تھے میں کہ نہ چل سوں جتا بال اوشد کھینا تو باقی ان شاء اللہ بجلی چلنا ٹویل ہے تو بجلی شجلی چلنا اصا تو ان بعد جڑا ویڈیو سکپ کہیں کرنی تو چھوٹے چھوٹے شارٹ کلپ تک میں دینا سوں کیونکہ اصل لمبی ویڈیو بنانے کہنے سن کیونکہ لمبی شیئر براہم بندے وال چاہت اتنی نہیں رکھتے ہالی کیونکہ سب سپورٹ کر سکتے چھوٹے چھوٹے ویڈیو بنانے تک چاس فرینڈلی سے اصا پہنچ گیا شادی دے جلدی جلدی یار تیاری کی طرح لے کے بس اتنا ٹائم ہی کہنا یار ساڈے کول چوال وائی جو شجو سنی برا سنگے تے میں کہ چلو دستی اج وائی سفر کر دے صبح تے ویڈیو تے ایڈیٹنگ کر کے جلد سے جلد تا انشاءاللہ دوستو فیملی اسا پہنچ گیا سے تے گپ شپ کی دوست نال میں کہ چلو ویڈیو دے نال جڑے راسو تے اچھے ولاگ پر واسطے کہندا ساس ہوں تے آندے راس میں تے پہنچے جوان کھڑے خاص خاص بنی کرن تے ٹرین تھا کہ جوان حلوہ کھاون حلوہ اسا کھاون تے پہنچ لو اچھا
هون دسنا ایک میرا تھیے دا چاچا تے ہن اڑے اس روٹی کھاسو تو ویڈیو بناو یا تو سپورٹ کرنے کنے نا بس بندے میں کو بھیجتا کی رکھ دے ڈٹ یار کمال ہے سج انتظام بہت زیادہ جلدی والا چنگا انتظام تھیا ہے اصل میں اڑے پان لا جلدی جلدی پہنچنا تے بس وال اچانک ویڈیو نہیں بنے تیاری وغیرہ کر دے ڈک شادی دے آ گیا واہ جی واہ ماشاءاللہ جی خوبصورت انجوائے ماحول ہے جی زبردست انجوائے کرنے تو سبھی تو کوئی انجوائے کرے سنا دل لال باقی انشاءاللہ ضرور راس ایسیں گھوٹ ہون آ گئے ہیں تے گھوٹ سارے کول آنے ہیں تا روڈ سڑی شروع تھی دی ہے کیوں گھوٹ دے انتظار ہونی تے ہوں سارے یہ تے بھی پتہ دو جوان گھوٹ تھی ہے آنے پر بھی ابھی چھو نہیں پتہ دا نظر آنے تا اسن تے انشاءاللہ ہون روڈ شروع تھی ہے کیونکہ گھوٹاں دی انتظار گھوٹ دا ہکو پتہ دے بدل ہون والے روڈ کھن چلی یہ گھوٹ نال ہو دے تے باقی ویڈیو تو کوئی نہیں ہے کہ انجوائمنٹ ڈرون لگا بیٹھے ہیں تو باقی انشاءاللہ تو کو سارا ماحول نظر آ گیا سی انجوائمنٹ کرو باقی ماشاءاللہ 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 دکان بہت اچھا لگا یہاں کا بہت اچھا لگا پیتے ہیں ماحول انجوائے زبردست کیتے تھے تو آپ کو یہ دکھوایا سے دکھائے سے یار باقی ان چلاؤ امید تو ساری ویڈیو پسند آئی ہو سی چھوٹی جی ویڈیو چھوٹا جا ولاگ اگر پسند ہے سارے چینل کو سبسکرائب کرنا جی بھی اچھا چاہتا میں سبسکرائب لائک کمنٹ کر سن تو اگر اچھی لگی تو شیئر ضرور کر سو آپ کا اظہار کر سو کمنٹ کے سب تھو یہ چھوٹی ویڈیو اجازت تو ان شاء اللہ مل سو نئے ویڈیو اور نئے ولاگ کے نال تب تک کے لیے اللہ حافظ.